منہ سے جو نکلے تو مزہ آتا ہے ذکر حیدر ہو نبی اور خدا چاہتا ہے سب کے جمع چاری کے لیے آئے بھی بادشاہ میدان خیبر سے آئے سر کے جمع کیا کہیں گے مولا فرمان نے جڑا میرے ویر دے آؤں گی میں پہلو اطلاع دے گا میں جنت کی بشارت دیا گا کوئی ادھر دیکھے کوئی ادھر دیکھے کوئی ادھر دیکھے سلمان فارسی نے سلمان محمدی تو دیکھنا شروع کر دیتا لوگوں نے کہا سلمان یا علی بادشاہ ادھر آنا نہ کہیں میں نے قسم انہوں نے پاکاش کی تھی وہ مشکل ویلے اتو ہی ہو گئے وہ جڑی کہکشاں بنے گی انہوں نے کہا سلمان اے کی انہوں نے کہا وہ ساڈے ورگے نہیں اسی انہوں ورگے نہیں ساڈے رستے بھی ہو گئے انہوں نے رستے بھی اور نہیں انہوں نے کہا رستہ جانا کتنے سلمان کو جواب دے کے فرما کر سنو